قرآن پاک دی قسم ہے اپنے گربان چھاتی پاوا ذاتی حیثیت دو ٹکے دی نہیں لگدی تے سید آدے رستے کھلو کے میرا انتظار کرن دے کہ کیوں ایسا کیا ہے میں کچھ بھی صحیح بخت میرا نیک بہت ہے بخت میرا نیک بہت ہے اور مخدومہ رقیہ کی مجھے ٹیک بہت ہے دشمن ہے کئی ایک مگر پھر بھی ہے کم تر شبیر فقط ایک ہے اور ایک بہت ہے غام شاہ میں ذاکر تاڈا کوئی نہیں جی پڑھ دینا ضرور پڑھ دینا ذاکر بیٹا کوئی نہیں بہت بڑا مینو سائنڈ نے انہوں نے تھکیڑے لان واسطے بلایا ایک روبائی پڑھتا چار دوسرے پڑھتا جی سارے دن کا تھکیڑا دور نہ ہو گیا میری ماں نے میرا نام عاشق حسین کیوں رکھا عدم میں غاصبوں کا کچھ اثاثہ دیکھ تو آئے عدم میں غاصبوں کا کچھ اثاثہ دیکھ تو آئے علی کے بغض کا کیا ہے خلاصہ دیکھ تو آئے پھر سن لو عدم میں غاصبوں کا کچھ اثاثہ دیکھ تو آئے عدم میں غاصبوں کا کچھ اثاثہ دیکھ تو آئے اور علی کے بغض کا کیا ہے خلاصہ دیکھ تو آئے ہمیں بھی بھیج دے یارب ذرا دوزخ کے پھاٹک تک علی سے جلنے والوں کا تماشا دے دیکھ تو آئے ہمیں بھی بھیج دے یارب ذرا دوزخ کے پھاٹک تک علی سے جلنے والوں کا تماشا دے عرش کو فرش پر کیوں بلایا گیا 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 عرش کو فرش پر کیوں بلایا
کائنات دی تشریف آوری تے خراج عقیدت ہے جڑا پیش کیتا گیا او بڑے کمکمے بڑے سجے ہیں تو میں اس سوال کیتا ہوں عرش کو فرش پر کیوں بلایا گیا عرش کو فرش پر کیوں بلایا گیا اور تمام خلد کا کیوں بنا خوشبوئے نجف ہاتھی کلندر علی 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 دم
ಮಸ್ತಿ ಕಲಂದರ್ ಅಲಿ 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 ತಮ್ಮ ಮಸ್ತಿ ಕಲಂದರ್ ಅಲಿ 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 ಬೋಲ ಮಸ್ತಿ ಜಹಾನ್ ಕಲಂದರ್ ಅಲಿ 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 ಮಲ್ಲಿ ಆದಾಯ ಸರ್ ಅಲಿ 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 ಹೇ ಬೆಹತರ ಬರ ಸರ್ ಅಲಿ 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 ಜಯ ವೇಲೆ ಕಬರಿ ಜಾಣ ಹೇ ಇಲ್ಲ ಬಿರುದಿ ಉಠಾ ಕಮಾಣ ಹೇ ಸಮಸ್ತಿ ಬಹಾದರ್ ಅಲಿ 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 ಖಾಲಿಕ್ ದಾ ಘರ್ ವಿ ಆದಾ ಹೇ ಖೈಬರ್ ದಾ ದರ್ ವಿ ಆದಾ ಹೇ ದಮ್ ಮಸ್ತ್ ಕಲಂದರ್
مت رہو.